어머, 그렇죠. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله سمع الله لمن حمدا الله الله أكبر الله الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله لا إله إلا
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام ارحمنا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين ہماری نماز جمعہ کو اپنی بارگاہ کے مقبول منظور فرما ہماری اس مختصر سی حاضری کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول منظور فرما یا رب العالمین ہماری ہمارے ماں باپ کی اہل و عیال کی پوری امت کی بخشش مغفرت فرما ہمارے حال پر رحم فرما یا رب العالمین جن حضرات نے اپنے مرحومین کے اثار ثواب کے لیے عطیات پیش کیے یا رب العالمین ان عطیات کو ان کے مرحومین کے حق میں قبول منظور فرما یا رب العالمین قبول منظور فرما کر اگر وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں یا رب العالمین ان کی کامل اپنی بخشش مغفرت فرما یا رب العالمین منازل آخرت میں کامیابی سے ہمکنار فرما قبر کی وحشت سے محفوظ فرما یا رب العالمین اس مسجد کی تمام ضرورتوں کو پورا فرما یا رب العالمین شروع دن سے جو احباب اس مسجد کو بنانے والے ہیں چلانے والے آباد کرنے والوں میں سے جو جو اس دنیا سے رخصت ہوئے سب کے درجات بلند فرما انہیں وریعت رحمت فرما یا رب العالمین اگر حیات ہیں تو انہیں بہترین جزائے خیر عطا فرما بہترین بدلہ عطا فرما اپنے دین کے لیے انہیں قبول فرما یا رب العالمین اس مسجد کے امام و خطیب جتنے بھی اساتذہ ہیں سب کے علم و عمل فضل میں برکتیں عطا فرما یا رب العالمین روئے زمین میں جتنے بیمار ہیں سب کو صحت یابی عطا فرما جو جہاں جس مرض میں مبتلا ہے سب کو صحت کا نور عطا فرما پروردگار عالم پروردگار عالم تیرے خزانے بھرے ہوئے ہیں سب کو غیب سے روزی عطا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں ایک صالح اولاد عطا فرما جن کو تو نے اولاد کی نعمت عطا فرمائی ہے یا اللہ انہیں اولاد کے صدموں سے بچا ہماری اولاد کو نیک صالح متقی پرہیزگار بنا ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا ماں باپ کے مرنے کے بعد ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا یا رب العالمین جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما جو مانگنے سے رہ گیا اپنے فضل سے عطا فرما جمعۃ المبارک کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما جتنے حاضرین ہیں ان کی نیک جائز تمناؤں کو دعاؤں کو مرادوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول منظور فرما ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل قبول فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ رحمۃ اللہ